जिन्होंने जिंदगियों को बदलना था उनके सामने सारी जिंदगी पड़ी है, उन्होंने अपनी जिंदगियों का रुख बदल के दिखा दिया और लोगों को ये सामने लाकर दिखलाया। लोगों, जिसने जिंदगी बदलनी हो उसके माँ बाप आड़े नहीं आया करते, खानदान वाले आड़े नहीं आया करते, मोहल्ले वाले उसे रोक कोई नहीं सकते। जिसने तौबा करनी हो सारी दुनिया भी खफा क्यों ना हो जाए फिर भी वो सच्ची तौबा करके अपने अल्लाह को राजी कर लिया करता है। पाक पैगंबर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ऐलान फरमा दिया, सहाबा इकराम को जमा कर लिया और उन लोगों को जमा करने के बाद ऐलान सुना दिया गया। ये किसको सुना रहा हूँ? आपको सुना रहा हूँ, अपने आप को सुना रहा हूँ, अपने आप को झंझोड़ना चाहता हूँ, आपको झंझोड़ना चाहता हूँ। वो लोग जिनके मस्जिदें 10 कदम के फासले पर है फिर भी अल्लाह के घर में नहीं आ सके, तरावियों में नहीं आ सके, उनको झंझोड़ना चाहता हूँ। शायद तुम्हारे दिल के ऊपर दस्तक पहुंच जाए, शायद तुम्हें एहसास हो जाए हमने कितना बड़ा दुनिया के अंदर नुकसान कर दिया। अल्लाह के नबी ने सहाबा को जमा कर लिया, उनको जमा करने के बाद पाक पैगंबर ने ऐलान कर दिया, मेरे सहाबा जंग तबूक का वक्त आ गया, तबूक की तरफ हमने जाना है। ये कौन से दिन है? सख्त गर्मी के दिन है, परेशानी के दिन है। सहाबा इकराम के पास पूरी चादर भी मौजूद कोई नहीं। अल्लाह के नबी ने फरमाया किसी को यहाँ रहने की इजाजत नहीं मिलेगी, सबको मेरे साथ जाना पड़ेगा। सहाबा इकराम तैयार हो गए। हजरत काब बिन मालिक फरमाते मुझे भी हुक्म दे दिया गया, मुझे भी बतला दिया गया आपको भी पाक पैगंबर के साथ चलना पड़ेगा। फरमाया कूच का वक्त आ गया। सहाबा इकराम तैयारियों के अंदर मसरूफ हो गए, मैं भी अपनी तैयारियों में लग गया। फरमाया लोगों में वो था जिसके हाथ के अंदर तलवार है, काफिरों को बौछार दिया करता था। अल्लाह ने माल भी अता फरमाया, दौलत भी अता फरमाई है, जमीन जायदादों का वारिस अल्लाह ने मुझे बना दिया। सरकार निकल कर चले गए। फरमाया मेरे दिल में ख्याल आ गया, मेरे पास ऐसा घोड़ा मौजूद है, ऐसी सवारी मौजूद है, अगर 2 दिनों के बाद भी निकला तो अल्लाह के नबी के पास चला जाऊंगा। फरमाया इसी हालत के अंदर था। अल्लाह के नबी जंगे तबूक में चले गए। वहां जाकर आपने फरमाया मेरे दीवानों बताओ कौन कौन नहीं आया? 3 लोगों का नाम लिया गया, इनके अंदर से काब बिन मालिक का भी नाम लिया गया। अल्लाह के नबी ने फरमाया उनको क्या बना? अल्लाह ने उनको दौलत अता फरमाई, जमीन अता फरमाई, फिर वो अल्लाह को राजी करने के लिए क्यों नहीं आ सका? सहाबा इकराम खामोश हो गए। हत्ता के जंग तबूक वहां पर जंग तो कोई नहीं हुई, सहाबा इकराम को अल्लाह ताला ने वैसे ही फतह नसीब फरमा दी। इसी हालत के अंदर वापस तशरीफ लाए। मदीने के अंदर ऐलान कर दिया गया लोगों तुम्हें मुबारक हो, मुसलमानों को अल्लाह ताला ने फतह अता फरमा दी। जो लोग गज़वा तबूक की तरफ गए थे वो आसानी के साथ वापस तशरीफ ले आए। हजरत काब बिन मालिक फरमाते मैं बड़ा परेशान हो गया, अल्लाह के नबी को क्या जवाब दूंगा? अल्लाह के रसूल ने मुझसे पूछ लिया, मैं अल्लाह के नबी को कैसे बतलाऊंगा, मैं किस वजह से नहीं जा सका? फरमाया मदीने के अंदर या तो बूढ़े लोग रह गए या मुनाफिक लोग रह गए, उनके अलावा मदीने के अंदर कोई ना रोका था, मैं उनके अंदर मौजूद रहा। अल्लाह के नबी तशरीफ ले आए, लोगों के दरमियान में बैठ गए, लोग आते रह गए, सलाम मुसाफा करते रह गए। अल्लाह के नबी उन्हें मोहब्बत के साथ रुखसत करते रह गए। किसी से पूछा तू बता किस वजह से जंग के अंदर शरीक नहीं हुआ? मुनाफिकीन ने झूठ बोलना शुरू कर दिया, मेरी बेटी बीमार थी जिसकी वजह से मैं नहीं जा सका, मेरा बाप बीमार था जिसकी वजह से मैं नहीं जा सका, मेरी माँ बीमार थी जिसकी वजह से मैं नहीं जा सका। अल्लाह के नबी ने सबको रुखसत कर दिया, किसी को एक जुमला भी कहना गवारा नहीं फरमाया। लेकिन पाक पैगंबर को पता ये झूठ बोल रहा है, ये झूठ बोलने की वजह से बचना चाहता है। अल्लाह के नबी ने किसी के ऊपर नकीर नहीं फरमाई है। काब बिन मालिक फरमाते हैं मेरे दिल के अंदर ये ख्याल आ गया, फरमाया लोगों ने झूठ बोला बच के चले गए, ओ काब बिन मालिक तू भी अल्लाह के नबी के पास चला जा, कोई ना कोई बात बना देना। फरमाया मेरे दिल के अंदर ये ख्याल पैदा हो गया, मैं अल्लाह के नबी के करीब आ गया, मैंने सलाम किया। अल्लाह के नबी ने हंसते हुए फरमाया ओ काब मुझे बता तू हमारे साथ जंग के अंदर शरीक क्यों नहीं हुआ? अल्लाह के नबी ने फरमाया कि काब आप हमारे साथ क्यों नहीं आए?
حضرت کعب بن مالک فرماتے ہیں ایک وقت کے لیے میرے دل کے اندر بھی خیال پیدا ہوا، توجہ میری طرف بھائی، کہیں سارا واقعہ ویسے ہی نہ چلا جائے، اوپر سے نہ گزر جائے۔ رمضان کے مہینے میں ویسے بولنا بڑا مشکل ہوتا ہے، تو آپ کے لیے سننا اس سے زیادہ آسان ہونا چاہیے۔ کعب کو فرمایا کعب آپ میرے ساتھ کیوں نہیں گئے؟ لوگ سارے گئے تھے، آپ کو بھی جانا چاہیے تھا نا، اللہ نے سارا کچھ تو آپ کو عطا فرمایا۔ کعب بن مالک فرماتے میرے دل کے اندر ایک وقت کے لیے خیال پیدا ہوا کہ میں بھی جھوٹ بول دوں میری بھی جان بچ جائے گی، لیکن کیسے؟ وہ سردار ہی کیا جو کسی کے عیوب کے اوپر نظر نہ کر سکے، وہ پیغمبر ہی کیا۔ اور میں بول تو سکتا تھا لیکن مجھے یہ بھی پتا تھا کہ اللہ تعالیٰ جبریل کے ذریعے سے میری باتوں کی تصدیق فرما دے گا، کہ میں ڈر کے اندر تھا۔ میں اللہ کے نبی کے پاس میں نے سلام کیا، اللہ کے نبی نے ہنستے ہوئے مجھ سے سلام فرمایا، غصے کی حالت میں نہیں تھے، مسکرا رہے تھے، اور مسکرانے کی حالت میں اللہ کے نبی نے مصافحہ فرمایا۔ کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اللہ کے نبی نے فرمایا بیٹھ جاؤ۔ فرمایا سارے لوگ جنگ کے اندر شریک ہوئے، کعب تو ہمارے ساتھ کیوں نہیں گیا؟ فرمایا میں نے جھوٹ نہیں بولا، میں نے دغا بازی کے ساتھ کام نہیں لیا، میں نے دھوکہ نہیں دیا۔ اللہ کرے اللہ تعالیٰ یہ ایمان ہمیں عطا فرما دے، ایک چھوٹا سا ٹکڑا بیچنے کے لیے مسلمان اپنے ایمان کو بیچ دیتا ہے، اپنے دکانداری کرنے کے لیے اپنے ایمان کا سودا کر رہا ہے، اپنی زمین کے اوپر بیٹھا ہوا ہے، اپنے زمین کے لیے اللہ تعالیٰ کی ذات سے دھوکہ کر رہا ہے، کسی کی زمین کسی کی ملکیت ہے، کسی کے ہاتھوں کے اندر فروخت کر رہا ہے۔ اور لوگوں دنیا کے اندر تو پتہ کوئی نہیں چلا، لیکن آخرت کے اندر جواب دینا بڑا مشکل بن جائے گا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کعب تم ہمارے ساتھ کیوں نہیں گئے؟ حضرت کعب کی آنکھوں میں آنسو نکل آئے، وہ رونے لگ گیا، وہ تڑپنے لگ گیا۔ اللہ کے رسول نے فرمایا بولتے کیوں نہیں ہو، مجھے بتاتے کیوں نہیں ہو؟ حضرت کعب بن مالک نے فرمایا اللہ کے نبی پریشانی کوئی نہیں، مجبوری کوئی نہیں، دکھ کوئی نہیں، تکلیف کوئی نہیں، بس میں نے سوچا اگلے دن چلا جاؤں گا، پھر اگلا دن آیا میں نے سوچا اگلے دن چلا جاؤں گا، سواری میرے پاس تیز رفتار موجود ہے۔ اللہ کے نبی یوں سوچتے سوچتے دل گزر گیا، یہ وقت گزر گیا، مجھے احساس ہی کوئی نہیں ہوا۔ اللہ کے نبی نے جب یہ سنا پریشان ہو گئے، اپنا کوئی غلطی کرے دکھ ہوا کرتا ہے، غیروں سے کسی کا کیا گلا، غیروں سے کسی کو کیا شکوا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا تو میرا اپنا جس کے دل کے اندر ایمان موجود ہے، تو نے ایمان کی لذت کو چکھا، ایمان کی حلاوت کو چکھا، ایمان کی مٹھاس تیرے دل میں آئی ہے۔ فرمایا کعب تجھے جانا چاہیے تھا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا جاؤ یہاں سے چلے جاؤ، اللہ کی طرف سے توبہ کا انتظار کرو، جب تک تیری توبہ کا اعلان نہ ہو جائے میں اللہ کا نبی تجھ سے کلام کرنا بھی گوارا نہیں فرماؤں گا۔ دل پہ ہاتھ رکھ کے بتا کیا اس نے رمضان کے مہینے کے روزے چھوڑے تھے؟ کیا اس نے تراویح چھوڑی تھی؟ اس نے حج چھوڑا تھا؟ کوئی فرض کام وہ چھوڑا ہے اس نے؟ نہیں، صرف میدان جہاد میں نہیں جا سکا، وہ بھی صرف ایک نادانی کی حالت میں کہ فیصلہ نہیں کر پایا تھا، اسی کے اوپر نکیر آ گئی، اسی کے اوپر نکیر آ گئی، اللہ کی طرف سے پکڑ آ گئی۔ اللہ کے نبی نے فرمایا جاؤ، اگر تم ہمارے ساتھ نہیں چلے تو میں اللہ کے رسول تم سے کلام کرنا بھی گوارا نہیں کرتا۔ اے لوگوں میں آپ سے پوچھتا ہوں قیامت کے دن اگر اللہ کے نبی نے فرما دیا رمضان کا مہینہ تمہیں ملا اللہ کی ذات کو راضی کرنے کے لیے، تم اس کا ادب نہیں کر سکے، تم جاؤ میں تم سے کلام نہیں کرتا، مجھے بتاؤ اس کے در کے سوا کوئی اور سفارش کا ٹھکانہ مل سکتا ہے؟ پھر کہاں جائیں گے؟ پھر کعب بن مالک فرماتے قدموں کے نیچے سے زمین نکل گئی، اور جو جس کے لیے جیتے تھے، جس کے لیے مرتے تھے، جب اسی نے رخ پھیر لیا ہو تو پھر اب کہاں جائیں؟ اب تو یوں لگا جیسے ساری دنیا ہی بیگانگی بن گئی ہو، کہاں جا کر اپنا دکھڑا سنائے؟ کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اللہ کے نبی نے کلام کرنا بند فرما دیا،
میں آیا, میں نے سلام کیا, مجھے سلام کا جواب ہی کوئی نہیں ملا. میں بڑا پریشان ہو گیا, یہ میری کیا حالت بن گئی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پھر ایک دو دنوں کے بعد اعلان کر دیا, او میرے صحابہ, کعب کے ساتھ کوئی کلام نہیں کرے گا, کوئی اس کے ساتھ نہیں بولے گا. حضرت کعب بن مالک نے فرمایا, لوگوں ایک آزمائش اللہ کے نبی نے کلام کرنا بند کر دیا, دوسری آزمائش میرے اوپر یہ آ پڑی ہے. مدینے کے لوگوں کو روک دیا گیا, اپنوں کو روک دیا گیا, رشتہ داروں کو, عزیز و قریب کو روک دیا گیا. میرے اپنے مجھ سے کلام کرنے کے لیے تیار کوئی نہیں. فرمایا چچا زاد بھائی موجود ہے, مامو زاد بھی موجود ہے, میرا اپنا رشتہ دار خاندان کنبہ وغیرہ پر آباد ہے. میں نے ان لوگوں سے جا کر کلام کیا, ان لوگوں نے مجھے منہ لگانا گوارا نہیں فرمایا, میری کسی بات کا جواب کوئی نہیں دیا. فرمایا میں اور زیادہ پریشان ہونے لگ گیا. مدینے کی گلیوں کے اندر پھرا کرتا تھا, وہ گلیاں مجھے بیگانگی سی لگنے لگی, مجھے کوئی سہارا ہی کوئی نہ ملا. میں پریشان ہو گیا, یہ مدینے کے در و دیوار مجھے کھانے کے لیے دوڑ رہے, اللہ کے نبی کلام نہیں فرما رہے, صحابہ کرام کلام نہیں فرما رہے. پھر ایک دن اللہ کے نبی نے مجھے بلا لیا, اور بلانے کے بعد فرمایا, کعب تیرے گھر کے اندر تیری بیوی موجود ہے, ان سے علیحدگی اختیار کر لو. فرمایا میں اور زیادہ پریشان ہو گیا. میں نے کہا اللہ کے رسول طلاق دے دو یا اپنے گھر سے نکال دو. اللہ کے نبی نے فرمایا ان کو پیچھے ان کے گھر کے لیے روانہ کر دیا جائے, ان کو طلاق کوئی نہیں دینی. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا, کعب بن مالک گھر پہ آ گئے, اپنی بیوی بچوں کو بلا لیا. فرمایا تمہارا راستہ علیحدہ ہو گیا, ہمارا راستہ علیحدہ ہو گیا. فرمایا جاؤ اپنے گھر پہ چلے جاؤ, اپنی ماں باپ کے پاس چلے جاؤ, جب تک اللہ کی طرف سے کوئی وعدہ نہیں آئے گا میں تمہیں لینے کے لیے نہیں آؤں گا. اب بیوی سے بھی علیحدہ کر دیا گیا, خود کھانا بنایا, خود برتنوں کو دھویا, خود کپڑوں کو دھویا. صرف ایک چھوٹی سی غلطی, جہاد کے اندر کیوں نہیں جا سکے. کعب بن مالک فرماتے میں تڑپتا رہا, میں روتا رہا, لیکن میری بخشش کا سامان نظر کوئی نہیں آتا. اللہ کے نبی کے پاس جاتا, مسجد نبوی کے اندر چلا جاتا, میں سنتوں کی نیت باندھ لیتا. اللہ کے رسول تشریف فرما مصلی کی جگہ کے اوپر بیٹھے ہوئے, فرمایا جیسے میں آیا میں مجھے دیکھنا شروع فرما دیا. کیوں؟ اس لیے اپنا تھا, اگرچہ غلطی ہوئی لیکن اپنوں کو چھوڑا کون سا جاتا ہے. اللہ کے نبی مجھے دیکھا کرتے تھے. فرمایا جیسے میں اللہ کے نبی کو دیکھتا, اللہ کے نبی فوراً چہرہ بدل لیا کرتے تھے. اللہ کے رسول مجھے دیکھتے جب میں نہیں دیکھ رہا, میں اللہ کے رسول کو دیکھتا جب اللہ کے رسول مجھے نہیں دیکھ رہے. تو یہ ایک عجیب سی کیفیت تھی کہ اللہ کے نبی مجھے دیکھتے تھے, لیکن جیسے میری نگاہ پڑتی اللہ کے رسول چہرہ پھیر لیتے, چہرہ پھیر لیتے. کہ میں بڑا پریشان. اور اس سے بھی بڑی آزمائش لوگوں میرے اوپر جب آئی, اس آزمائش نے تو مجھے توڑ کے رکھ دیا. کون سی آزمائش آئی؟ اللہ سے دعا کیا کرو, اللہ ایمان کی حفاظت فرما دے. بس ایمان کی, بڑے ایمان پر ڈاکے ڈالنے والے لوگ موجود ہیں, فتنوں کا دور ہے. اللہ سے ایمان کی سلامتی مانگا کرو. خوش نصیب ہے وہ انسان جسے ماں کی گود میں کلمہ ملا اور اس کلمے کو اپنی قبر کے اندر ساتھ لے کر چلا گیا. خوش نصیب ہے وہ انسان. فرمائے لوگوں, میں ٹوٹ تو اسی دن گیا تھا جب اللہ کے نبی نے کلام نہیں کیا, پھر صحابہ کو کلام کرنے سے منع کر دیا, پھر میری بیوی بچوں کو مجھ سے علیحدہ کر دیا گیا. یہ آزمائشی تھی, میں ان سے گزر رہا تھا. لیکن اس سے بڑی آزمائش جب مجھ پر آئی تو اس نے تو مجھے بالکل ہی توڑ کے رکھ دیا تھا کہ یا اللہ میں اتنا کمزور ہو گیا کہ لوگ میرے ایمان پر ڈاکہ ڈالنے کے لیے آ گئے, میرے ایمان پر ڈاکہ ڈالنے کے لیے آ گئے. ایک غلطی, ہم نے پورے رمضان بدماشی کی ہے, ہم پھر بھی نہیں روئیں گے, ہم پھر بھی اللہ سے معافی نہیں مانگیں گے. کس کو کہیں؟ نہ کہا کرو. کس کو نہ کہیں؟ پھر یہ دکھڑا ہے تمہیں سنانا پڑتا ہے. میں اسی مسجد کے اندر رہتا ہوں, یہی امامت کرواتا ہوں, مجھے پتہ ہوتا ہے 5 وقت میں کون آ رہا ہے کون نہیں آ رہا. مجھے علم میں ہے تراویحوں میں کون تھا کون نہیں تھا, سب کے بارے میں. وہ امام ہی کیسا جو لوگوں کی خبر نہ کر سکے. میرے علم میں ہوتا ہے, مجھے دکھ ہوتا ہے, بس ہم کہہ نہیں باتیں, دکھ ہوتا ہے. ہاں کسی دن اپنی کوئی ذاتی جگہ ہوئی تو پھر ٹھوک بجا کر کہیں گے. پھر
मस्जिदों के अंदर लोग साल के बाद इमाम बदलते, इमाम के अंदर ये गलती, ये कोताही, वो लोगों के अंदर गलती है, लोग बदल के दिखाओ ना। काब बिन मालिक फरमाते मैं टूट गया था, मैं टूट गया था। मैं अल्लाह इस ईमान की हमें कदर की तौफीक नसीब फरमाए। सहाबा ने सरों में जूते खाए थे इस ईमान के लिए। जूते पूछो हजरत इलियास से क्या बना था, क्या बना जब दावत हो, तब लोगों ने उन्हें सीने से लगाया था। लोगों बड़ी दुखों का सामना करना पड़ा, तब कहीं जाकर ये दीन कच्चे पक्के मकान के अंदर पहुंचा है। काब बिन मालिक फरमाते मैं मदीने की गलियों में फिर रहा था, किससे बोलता, कोई कलाम तो मुझसे करना गवारा ही नहीं करता था। हजरत काब बिन मालिक ने फरमाया लोगों दोपहर का वक्त है, मैं मदीने की गलियों के अंदर फिर रहा था, मैं बाग के अंदर चला गया, मैंने देखा चाचा साद भाई वहां पर मौजूद है, लेकिन उसने भी चेहरा फेर लिया, मुझसे कोई कलाम कोई नहीं किया। फरमाया इन्हीं हालात के अंदर एक घोड़ सवार आ गया, वो घोड़े के ऊपर सवार है, और मुझे लगा मदीने का बाशिंदा कोई नहीं, मदीने के गिरदो नवा का कोई नहीं, ये तो गस्सान की तरफ से, बादशाह की तरफ से खत लेकर आ गया। फरमाया इसने मदीने के अंदर आकर ऐलान करना शुरू कर दिया, वावेला शुरू कर दिया, आवाज गूंजने लग गई, और वो कहने लगा ऐ लोगों मुझे बताओ काब बिन मालिक कहां चला गया, मैं उसे तलाश करने के लिए आया। लोगों ने कहा तुझे क्या सरोकार है, काब बिन मालिक से तो बोलना मना कर दिया गया, कलाम करना मना कर दिया गया। फरमाया नहीं नहीं मुझे बताओ उनका पता कहां पर है, किसी ने इशारे के जरिए बता दिया वो फलानी जगह पर तुझे मिलेगा। हजरत काब बिन मालिक फरमाते हैं ये घोड़े के ऊपर सवार है, मेरे करीब आ गया, इसलिए करीब आने के बाद वो खत निकाला, शाही खत था, वो मेरे हाथ के अंदर पकड़ा दिया गया। उस खत को बारे में कहा इसे पढ़कर देखो, अगर तुम्हें पसंद आ गया मेरे साथ चलने की तैयारी कर लो। हजरत काब बिन मालिक ने फरमाया ईमान के ऊपर डाका डाला गया, अल्लाह के नबी से जुदा करने की साजिश की गई है। फरमाया जब मैंने खत को खोल कर देखा उसके अंदर लिखा हुआ था काब बिन मालिक तेरा जैसा इंसान अल्लाह के नबी ने अपने से दूर फरमा दिया, तू सरदार है, अल्लाह ताला ने तुझे ताकत अता फरमाई है, अक्लमंद ज़हीन है, तेरे जैसे को दूर नहीं किया जाता, तुझसे फायदा उठाया जाता है, अगर तू मेरे पास होता तुझे वजीर बना दिया जाता, तुझे फलाना ओहदा दे दिया जाता। काब बिन मालिक ने फरमाया जब मैंने खत पढ़ा कदमों के नीचे से जमीन निकल गई, मैं रोने लग गया, या अल्लाह कौन सा गुनाह ऐसा हो गया, अब ये गस्सान के कुत्ते भी मेरे ईमान के ऊपर डाका डालने को आ गए। कब मैंने उसकी बात का कोई जवाब कोई नहीं दिया, लेकिन आंखों के अंदर से आंसू निकलते रह गए, या अल्लाह मैं इतना कमजोर पड़ गया, इन लोगों को भी मेरे ईमान पर डाका डालने का मौका मिल गया। फरमाया इसी हालत के अंदर खड़ा हुआ था, मैंने उस घोड़सवार को पकड़ लिया, मैंने कहा मेरे साथ चल, उसे साथ लेकर आया, सामने तंदूर मौजूद है, आग जल रही है। फरमाया मैंने खत के टुकड़े कर दिए, उनको टुकड़े करने के बाद आग के अंदर मैंने उनको जला दिया। मैंने कहा जाकर अपने बादशाह को पैगाम दे दे, मैं जैसा भी हूं नबी के कदमों में रहूंगा, अपने नबी के पास बैठा रहूंगा, हम वजारतों के भूखे कोई नहीं, हम ओहदों के भूखे कोई नहीं, हम तो ईमान की दौलत हमें गोद में मिली है, इस ईमान की दौलत की कदर करनी पड़ेगी। सहाबी कहता वो चला गया, ये दिन गुजरते हुए चले गए, 40 दिन गुजर गए, 10 दिन एतकाफ वालों तुम बताओ तुम्हारे लिए कितना मुश्किल वक्त गुजर गया। हालांकि खाना भी मिला, पानी भी पीने के लिए मिला, फिर भी बाज लोग कहते हैं बड़ा मुश्किल तरीन दिन है, और तुम्हारे एतमाद का, तुम्हारे तकवे का आखिरी दिन पता चलेगा जब ईशा की नमाज का वक्त आएगा। फिर एतकाफ वाला भी मस्जिद में नजर नहीं आता। मुझे बताओ क्या 10 दिनों की वजह से क्या अल्लाह की इबादत का शौक भी तुम्हारे दिल के अंदर पैदा नहीं हुआ?
ایک چھوٹا سا آدمی جو اپنے ہاتھ کے اندر سگریٹ لے کر پھر رہا ہے، حکے کا عادی حکا لے کر پھر رہا ہے، اسے جا کر پوچھو، رشتہ داروں کے پاس گیا، اپنا حکا اپنے ساتھ لے کر چلا گیا، سگریٹ کی ڈبی بھی ساتھ لے کر چلا گیا۔ اگر کوئی نسوار رکھنے والا اپنی نسوار کی ڈبیا ساتھ لے کر گیا، اسے پوچھو کیا ضرورت ہے، وہ کہتا ساری زندگی گزر گئی، عادت بن گئی، ان چیزوں کو چھوڑا کوئی نہیں جاتا۔ ہم کتنے کمزور ہیں، رمضان کا مہینہ ملا، اللہ کی عبادت کا موقع ملا، اس رمضان کے مہینے کے گزرنے کے بعد بھی کوئی یہ نہیں کہتا میری عادت بن گئی عبادت کرنے کی، کوئی یہ نہیں کہتا میری عادت بن گئی قرآن کریم کی تلاوت کرنے کی۔ اعتکاف والو تمہارے اندر کوئی نظر نہیں آتا جو یہ کہے میری عادت بن گئی اللہ کے گھر میں وقت گزارنے کا۔ بہرحال یہ دوسری بات ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا 40 دن گزر گئے، کعب بن مالک مدینے کی گلیوں کے اندر پھرتا رہا، روتا رہا۔ فرمایا 40 دن گزرنے کے بعد کسی نوجوان نے مدینے کی گلیوں کے اندر آواز لگاتا پھر رہا ہے، کعب بن مالک تجھے مبارک ہو، اللہ کے نبی نے تجھے بلا لیا، اللہ کے رسول نے تجھے یاد فرما لیا۔ فرمایا لوگوں یہ 40 دنوں کے بعد یہ پہلا موقع آیا جب اللہ کے رسول نے مجھے بلایا، میں جلدی جلدی چلنے لگ گیا، میں نے اپنے قدموں کو اٹھایا، میں دوڑتا ہوا چلا گیا۔ کیوں؟ اس لیے عاشق چل رہا ہے محبوب کی طرف، اللہ کے نبی نے بلایا۔ فرمایا مسجد نبوی میں آ گیا، اللہ کے رسول نے مجھے سینے کے ساتھ لگا لیا، بڑی محبت فرمائی ہے۔ فرمایا کعب تو نے اتنی سچی توبہ کی ہے، اللہ کو رو کر اتنا دکھایا اتنا دکھا۔ فرمایا اللہ کی ذات کو بھی اتنا رحم آ گیا، اللہ نے آسمانوں سے جبریل امین کو بھیج دیا اور پیغام سنا دیا گیا، اللہ نے تیرے گناہوں کو بھی نیکیوں کے اندر تبدیل فرما دیا۔